سے
پوچھ سنا کیوں پڑھیے صلی اللہ محمد. سچی بات سکھاتے سے غلام آگے بڑھ سکتا نہیں،
تیرے قدموں کی قسم رک گئے روح بولے سرور تیری مرضی مر جائے آگے اب جائے عرش پر یوں گئے مصطفیٰ کے پر جہاں چلے کوئی بتائے کیا کہ عرش کی عقیدت درد ہے چرخ پہ آسمان ہے جان مراد حق تیرا مقام ہے تلا کسی کی رسائی تم چاہتے جانے مراد اب کدھر ہائے تیرا مقام ہے چاہتے یہ آتے چاہتے یہ آتے اٹھا خوش رضا سے خدا کے آتے ہیں
Hey, hey, hey.
قربان تجھ پہ سوچا پہچان پر بدی
سرکار غوثِ اعظم نظرِ کرم خدا دادا میرا خالقاں فقیر ہوں تمہارا میرا خالقا اسلامی کے تحت مدنی قافلوں کی بہاریں ہیں. 1 مئی یعنی 1 مئی کو دنیا بھر میں مزدوروں کا دن منایا جاتا ہے اور اس دن بیشتر مقامات پر چھٹی ہوتی ہے اور یہ پیر کا دن ہے. تو الحمدللہ دعوت اسلامی کے اسلامی بھائی ہفتہ اتوار اور پیر 3 دن کے مدنی قافلوں میں سفر کریں گے, یعنی 29 اور 30 اپریل. 29 اپریل ہفتہ ہے, 30 اپریل اتوار اور پیر کو 1 مئی. یہ 3 دن بہت آسانی کے ساتھ چھٹی ہو سکتی ہے اور کثیر تعداد میں اسلامی بھائی دنیا بھر میں مدنی قافلوں میں سفر کریں گے. ہمارے اسی علاقے کی
فیضان جیلان مسجد سے بھی انشاءاللہ 28 تاریخ کو رات کو 3 دن کا مدنی قافلہ سفر کرے گا. جو اسلام بھائی سفر کرنا چاہ رہے ہیں وہ یہاں پر ذمہ داران سے ابھی اجتماع کے بعد رابطہ فرما لیں. آئیے صلاۃ السلام پڑھتے ہیں. تاجدار حرم شاہدی تم پہ ہر دم کرو رو تو رو تو سلا تاجدار حرم شاہدی تم پہ ہر دم کرو رو تو سلا ہو نیا مجھ پہ شاہ ہو کرم مجھ پہ یا السلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین جز اللہ عنا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ما هو اہلہ یا رحم الراحمین. ہماری ہمارے ماں باپ کی اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی مغفرت فرما, ہمیں نیک بنا دے, ماں باپ کا فرما بردار بنا دے, سچا عاشق کے رسول بنا دے. اے مولا کریم ہماری حتمی مغفرت فرما دے. اے مولا کریم ہم سے راضی ہو جا, اے ایسا راضی ہو جا کہ کبھی بھی ناراض نہ ہونا. اے مالک و مولا ہماری بیماریاں پریشانیاں مقدمے بازیاں قرض داریاں سب دور فرما دے. یا رحم الراحمین رحمت کی نظر فرما. یا رحم الراحمین ہم سب کو بار بار حج بیت اللہ کی سعادت عطا فرما. یا رحم الراحمین بار بار میٹھے مدینے کی باادب حاضری عطا فرما. یا رحم الراحمین ایمان اور عافیت پر شہادت کی موت عطا فرما. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے, کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ سیدنا مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.
زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان، تمہارے لیے چنین و چنا، تمہارے لیے بنے دو جہاں، تمہارے لیے میرا جگ ڈھولا پیارے نبی ہسرا کے ڈھولا، پیارے نبی ہو ہم پہ عنایت، پیارے نبی نبیوں کی امامت، پیارے نبی صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سدرۃ المنتہی۔